नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आपका मेज़बान अदनान हैदर, नुसरत जावेद हमारे साथ है। नुसरत, मंगल और बुध की दरमियानी शब पाकिस्तान के वज़ीर इत्तलात ने ये खबर दी कि जो मुज़ाकरात हो रहे हैं, मुज़ाकरात का दूसरा दौर था पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की कशीदगी के बाद, उस कशीदगी के बाद ये दूसरा दौर था तो तुर्की इस्तांबुल में हुआ। 4 रोज़ा वो मुज़ाकरात अपने इख्तिताम को पहुँची और वो नाकाम हो गई। ये इत्तला हमें वज़ीर इत्तलात ने दी, अता तारड़ साहब ने। हमने कल अपने प्रोग्राम में उसको रिपोर्ट किया, जिस पर हमने जो आपने गुफ्तगू की उसमें ये था कि यार मुज़ाकरात होने चाहिए। फिर मैंने आपको कहा कि सुहेल शाहीन साहब जो कि अगवान वफ़द का हिस्सा भी हैं, उनसे जो बात हुई है, उन्होंने भी कहा कि मुज़ाकरात का एक और दौर होना चाहिए। हम भी इसी तरह की बात कर रहे थे कि यार, हालांकि ख्वाजा आसिफ साहब का मैं कह बयान नहीं आया। रहे थे, मेरी ख्वाहिश भाई हाँ हम कौन हाँ, होते हैं? मतलब मैं रिपोर्ट कर रहा हाँ, था। मैंने आपको रिपोर्ट करते हुए ये अर्ज किया था कैसा होना चाहिए कि कि भाई बातचीत के और जरिए नहीं मामला। यार, होना नहीं चाहिए। मैंने कहा जो सालिसी हैं, जो सालिस हैं, हाँ वो दोनों के दोनों हमारे करीब तरीन मुल्क हैं। और मुझे ये इत्तलात मिल रही हैं कि हम पे दबाव वो डाल रहे हैं सालिस के, यार अभी आप क्यों नाराज होकर जा रहे हैं? रुके रुके रुके। यही डेवलपमेंट आज हुई है कि पाकिस्तानी वफ़द जब आने लगा तो उसको रोक लिया गया कि आप मुज़ाकरात पर बैठिए दोबारा से। अफगानिस्तान के डेलीगेशन को भी इस बात पे एग्री किया गया कि आइए एक मरतबा से फिर बैठकर मुज़ाकरात कीजिए। तो आज मुज़ाकरात हुए हैं वहाँ पे, तो क्या डेवलपमेंट है वहाँ? आज कोई मुज़ाकरात नहीं हुए हैं। कोई मुज़ाकरात नहीं, अच्छा, कोई मुज़ाकरात नहीं हुए। पर पाकिस्तानी वफ़द और रुका है वहाँ पे सर। सर, पाकिस्तानी वफ़द जो है वो निकल चुका था एयरपोर्ट के लिए। हाँ आपको कल मैंने हाथ बांध के इल्तिजा करता रहा कि हमारा जो डेलीगेशन है उसमें आप जूनियर लेवल के लोग वहाँ पे मौजूद हैं, सीनियर लेवल के लोग मौजूद नहीं हैं। हाँ? आ गई समझ? और उसके बाद जाहिर है बात हुई, आज क्यों नहीं मुज़ाकरात हुए? तो सुना था, रिपोर्ट यही हुई वो थी कि सर, मैं अगर आपसे सर मेरी इल्तिजा कर दूं, अगर आप उसको समझ हाँ लेंगे कि आज क्यों नहीं हो पाए। हाँ हाँ? हम्म, इस मुज़ाकरात में मेज़ के ऊपर बैठ के जो लोगों के मिजाज को संभालते हैं, ठंडा रखते हैं, उसमें सबसे अहम किरदार जो है वो दोहा के वज़ीर तो हैं, लेकिन इब्राहिम कालन जो कि तुर्किया के इंटेलिजेंस चीफ है, वो अहम किरदार अदा। वो आज इस्तांबुल में थे ही नहीं। वो कहाँ थे? वो अनकरा में थे। अनकरा जो है ये तुर्की का दारुल हुकूमत, इस्तांबुल वहाँ का बड़ा शहर। आ गई समझ? सर तो वो इसलिए वहाँ गए हुए थे कि वहाँ आए हैं जर्मन चांसलर, और उन्होंने वहाँ प्रेस से गुफ्तगू करते हुए ये भी कहा है कि तुर्किया मुल्क दुनिया भर में आलमी अमन को यकीनी बनाने के लिए जो किरदार अदा कर रहा है, और जो इसकी खारजा पॉलिसी है उसको जहन में रखते हुए जर्मनी, उनका मुल्क बर्लिन, ये चाहेगा कि अनकरा यानी तुर्की को यूरोपीय यूनियन का हिस्सा बनाए। ठीक है। ठीक हो गई बात। अब कल इस्तांबुल में आप सबने सुन रखा है, जो वहाँ का मीडिया बहुत बड़ा ग्रुप है TRT, उसकी ग्लोबल फोरम का इजलास जो है जुमे के दिन वो शुरू हो। अब इस दौरान जो हैं वो निचले दर्जे के जो अफसरान हैं, वो जहाँ ये ठहरे हुए हैं, फर्ज करो ये आप पाकिस्तानी हैं तो आप 3-4 साल से बात की, क्योंकि हमारी तरफ से कैटेगोरिकल है कि जी हम बराह रास्त अफगानों से मुज़ाकरात सिर्फ उसी वक्त जाएंगे जब आप हमारे लिए ये खबर लाएंगे कि वो कोई ना कोई हमें लिखी हुई एक तहरीर सॉलिड नतीजे पर पहुंचने को तैयार हो चुके हैं। तो अब हो ये रहा है कि चूंकि उस सारे प्रोसेस को निगरानी करने वाले साहब ही इस्तांबुल में मौजूद नहीं थे, और तरीन सना जो है कुछ और वाक़यात हो गए हैं। मिसाल के तौर पर एक और सालिस जो है वो है कतर, और कतर के जो वज़ीर आज़म हैं शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान अस्सानी, उन्होंने जो है न्यूयॉर्क में काउंसिल ऑफ फॉरेन रिलेशंस के एक उसके तहत एक सेमिनार था, उससे ख़िताब करते हुए उन्होंने ये फरमाया है कि अफ़गानिस्तान के जो मौजूदा हुक्मरान हैं, उनके साथ उनको मुज़ाकरात में इंगेज रखना चाहिए, इनकरेज करना चाहिए, हौसला अफजाई करनी चाहिए उनके साथ बातचीत की। उन्होंने कहा कि ये कतर की पॉलिसी। दूसरा, उन्होंने ये कहा कि अफ़गानिस्तान के जो मौजूदा हुक्मरान हैं
وہ اپنی حد الامکان کوشش کر رہے ہیں کہ ان کے اچھے تعلقات ہوں اپنے ہمسایہ ممالک کے ساتھ. یہ افغانستان کے لوگ، بین افغانستان کی الاقوامی، لیڈرشپ چاہتی ہے. جی یہ قطر کے وزیر اعظم فرما رہے ہیں جو وزیر خارجہ بھی ہیں ٹھیک ہے. نیو یارک میں بین الاقوامی برادری کے سامنے. سر، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اب تو یہ ان کی پبلک پوزیشن ہو گئی کہ جی پاکستان جو ہے وہ مسلسل انہیں انگیج رکھے. تو ایک حوالے سے قطر کا دباؤ پاکستان پہ یہ آیا کہ بھی کہ وہ راضی ہیں، آپ ذرا تھوڑے سے یہ بھی کہہ سکتے تھے. اگر لچک دکھانی ہے تو آپ دکھائیں. ٹھیک ہو گئی. اب رہ گیا ہے معاملہ بترکیہ. تو اب وہ چاہیں گے، لیکن اس دوران جو ہے جیسے کل تو سارا میڈیا جو ہے ہر طرف سے بات ہو رہی تھی خواجہ آصف صاحب کی. میں نے کہا یار انہیں یہ لفظ نہیں کہا نہیں، لینے آپ نے کہا چاہیے تھا، ٹھیک ہے. یقین میں نے کہا آئی اسٹینڈ بائی اٹ. لیکن آج مثال کے طور پر گزشتہ 10 سال سے میرے کان تھک گئے یہ سن کے کہ جی ایک حقانی نیٹ ورک ہوتا ہے. میں ہمیشہ کہتا تھا یار حقانی نیٹ ورک نام کی کوئی چیز نہیں. انہوں نے، آپ نے بھی ایک دو مرتبہ مجھے کہا نہیں بیعت نہیں لی ہوئی. میں کہا یار میں تو کہہ رہا ہوں امیر المومنین ملا ہے عبداللہ خود کا. تو سراج الدین حقانی جن کو ہمارا ایسٹ سمجھا جاتا تھا، انہوں نے آج ادھر کابل میں ایک سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے، اور یہ بائی دا وے وہاں پہ وزیر داخلہ بھی ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ ہاں ہمارے پاس ٹوٹ مار میزائل نہیں ہے، لیکن ہمارا عزم بڑا پختہ ہوتا ہے اور ہم اللہ کی مدد سے کامیاب و کامران. یعنی ہمیں ڈراؤ نہیں. یہ ساڈے واسطے بھی یہی فارمولہ ہے، ساڈا بھی ان کو یہی فارمولہ ہے. اوہو، میں ایک آپ کو یہ بتا رہا ہوں. اب اس طرح کے حالات کے ہوتے ہوئے میں آئی ایم سوری ٹو سے کہ ہمارے ثالثوں کی تمام تر خواہشوں اور کوششوں کے باوجود فی الحال میں کوئی بریک تھرو ہوتے ہوئے نہیں دیکھ رہا. کیونکہ ایک طرف تو ہمارے ثالث ہیں، ہم ان کی بات سننے کو مجبور ہیں دل سے کہ بھئی ہاں ٹھیک ہے، ہمارے وہ اور ہم ان دوست سے ہیں، کوآپریٹ بھی کر رہے ہیں. اور ہم ان سے کوآپریٹ بھی کر رہے ہیں. لیکن افغانستان کو ایک ایج مل رہی ہے اس وقت وہ ایج یہ مل رہی ہے کہ بھارت اس کے ساتھ ڈٹ کے کھڑا ہو، اور وہ کہہ رہا ہے ڈٹے رہو. آج بھارت کی وزارت خارجہ کی بریفنگ تھی، اس میں انہوں نے کہا کہ یہ جو پاکستان ہے یہ چاہتا ہے کہ افغانستان وہ اپنی خود مختاری بلا کر تو ان کی ڈکٹیشن لے. ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے. ہم افغانستان کی خود مختاری، جغرافیائی وحدت وغیرہ وغیرہ، آزادی ڈیم شیم بھی بنائیں گے. نہیں. اس کے علاوہ پھر یہ کہا کہ یہ جو پانی کا ان کا مسئلہ ہے اس کے حل کے لیے ظاہر ڈیمز بھی بنائیں گے، اور وہ جو ہے ہمیں بہت ضرورت ہے. تو انہوں نے مقصد یہ کہ کھل کر ساتھ دیا. اور آپ سمجھتے ہیں کہ ٹاکس میں اگر ڈیلے ہو رہی ہے، کیونکہ یہ تو واضح ہے نا، وہاں لوگوں نے بھی دیکھا ہے کہ جو افغان ڈیلیگیشن ہے جب کوئی بات فائنل ہوتی ہے تو کہتے ہیں ایک منٹ ٹھہرنا، وہ جاتے ہیں باہر، فون کرتے ہیں، واپس آ کے کہتے ہیں نہیں یہ نہیں ہوتا. یار بھارت نے وہاں پر اپنا جو کانٹیکٹ آفس تھا اس کو باقاعدہ سفارت خانے میں تبدیل کر دیا. ساتھ میں دلی سے وزارت خارجہ ڈٹ کے کھڑی ہو گئی. اس کے بعد اس طرح وہ جو گئے تھے متقی صاحب وہ بھی بھارت کا دورہ کر آئے. تو ایسے حالات میں افغانستان یہ محسوس، یعنی طالبان بلکہ میں یہ کہوں گا یہ محسوس کر رہے ہیں کہ چونکہ اس علاقے کا ایک بہت بڑا ملک جو ہمارا اصلی دشمن سمجھا جاتا ہے وہ ان کے ساتھ ڈٹ کے کھڑا ہو گیا ہے، تو انہیں کوئی اچھا، روس کا بھی سفارت خانہ وہاں پہ موجود ہے، تو وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ بھئی ہمیں کوئی اتنا پریشر لینے کی ضرورت نہیں. اچھا، اب ایسے حالات میں جب قطر کے وزیر اعظم صاحب جو ہیں یہ بیان دیتے ہیں جو میں نے آپ کو پڑھ کے سنایا ہے نیو یارک میں، تو آپ پھر ظاہر ہے کہ آپ اور بڑھ جائیں گے. لیکن ویسے لنگر گپ یہ چل رہی تھی کہ جی یہ واپس اس لیے ہوا، ایک تو لوگ ایسی سازشی تھیوریاں کرتے ہیں. آج ایک بندہ نہیں مارا گیا یار، کیا نام ہے وہ اس کا؟ تو وہ تحریک طالبان کا ہی ایک نائب رہا ہے، مفتی نور ولی محسود کا،
ہاں مفتی مجاہد اور تنظیم دہشت گرد تنظیم ٹی ٹی پی کے اندر اس کو نام دیا جاتا تھا مفتی امجد مفتی مزاحم اس کو کہا جاتا تھا. وہ نائب بھی رہا اور پورے کمانڈ جو تھی فیلڈ ایریا اس کو بھی کرتا رہا. پاکستان کے مدارس سے وہ پڑھا ہے, پاکستان کا ہی رہنے والا ہے, آئی تھنک باجوڑ کا. تو یہاں پہ یہ آپریشن کر کے اس کو کل انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کر کے نہیں, لیکن اس کے ساتھ جو لوگ ہیں وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ اندر سے کسی نے غداری کی. یہ ٹی ٹی پی والے کہہ رہے ہیں, انہوں نے کہا وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اندر سے کسی نے جو ہے غداری کی ہے, یعنی غدار پیدا ہونے شروع ہو گئے. لنگر گپ یہ چل رہی تھی کہ جی لیکن لنگر گپ جو ہے وہ یہ چل رہی ہے. اور میں ظاہر ہے کہ اس کو بالکل میں نے تمہیں کانکریٹ وجوہات بتائی ہیں. ایک تو یہ کہ پاکستان یہ کہہ رہا ہے کہ جی ہمیں کیٹیگوریکلی پہلے آپ خود بات کر لیں, ہم آ گئے ہیں آپ کے حکم پر, آپ دوست ہیں, لیکن بجائے اس کے کہ ہم بیٹھ کے تو وقت ضائع کریں, آپ پہلے انہیں کہیں کہ جی آپ منیمم کون سی بات آپ گارنٹیز سمیت لکھنے کو ہمیں دینے کو تیار ہوں گے. ٹھیک ہے نا بات. اچھا, اس کے ساتھ ہی ساتھ افغانستان کے لیے مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ اب بھی ہم جب اس صورتحال کا پورا انالیسس کرتے ہیں نا, استنبول مذاکرات, تو ہم اس کو بھارت کے ساتھ کنیکٹیویٹی کر کے نہیں. اب میں دیکھتا رہا آج سارا دن, کوئی مثلا آج سے بھارت کی آپریشن سندور کے 6 ماہ بعد ان کا ایکسرسائز شروع ہو گئی 12 دن کی, اور ان کا مقصد جو ہے اس میں اس کا نام انہوں نے رکھا ہے ترشول. وہ 3 چیزوں والا نہیں ہوتا, تینوں فورسز مل کے. اچھا, اس میں چونکہ تینوں فورسز ہیں نہیں, ساتھ میں وہ ریلیجیس سمبل بھی ہے ان کے لیے. اب یہ ایکسرسائز شروع ہونے سے کچھ تقریباً 1 مہینہ قبل یا 3 ہفتے قبل, اب مجھے اچھی طرح یاد نہیں رہا, بھارت کے جو وزیر دفاع ہے راج ناتھ, اس نے یہ الزام لگایا, ایک جگہ ہے سرکریک, رن آف کچھ کے پاس ہے, اور یاد رہے کہ 1965 کی جنگ سے پہلے رن آف کچھ میں لڑائی ہوئی. یہاں پہ یوں کر کے سمندر کے اندر سے راستہ ہے, اس کی باؤنڈری کا مسئلہ ہے. ٹھیک ہے, 96 کلومیٹر ہے یہ جگہ. ٹھیک ہے. اچھا, اب پہلے تو لنکڈ ود سندھ اور ادھر سے گجرات. اب گجرات صاحب تو یہ 2012 میں سر کریک کو جب بھی پاکستان اور انڈیا کے درمیان ہوتا تھا نا کہ یار ٹھیک ہے مظاہرہ, تو یار پہلے ایسا کرو جو آسان نہیں ہے وہ مسئلے حل کر لو. اس کو کہتے ہیں لو ہینگنگ فروٹ, یار جو پکا وہ پھل ہے جس کو کوئی جہاں پہ کم. تو اس کا ایک فارمولہ بھی نکل آیا تھا. اس فارمولے کے اوپر منموہن سنگھ عمل کرنے والے تھے, تو گجرات کا الیکشن آ گیا تو اس پہ دہائی مچا دی. نریندر مودی نے اس وقت وزیر اعلیٰ منتخب ہونا تھا گجرات کے الیکشن کا, کیونکہ منموہن سنگھ وزیر اعظم تھے. انہوں نے کہا جی آپ کیا کر رہے ہیں, یہاں سے تو تیل نکلنا ہے, مجھے تو فلاں کمپنی نے کہا گیس نکلنی ہے. نہیں ہم یہ وہ جو فارمولہ جو تھا وہ رہ گیا بڑی مشکلوں سے جس کو تیار کیا گیا تھا, سو کالڈ لو ہینگنگ. اب وہ آج کل کہتے پھر رہے ہیں, اب اس وقت راجناتھ سنگھ صاحب کے 1 انچ میں نہیں دوں گا. ارے بابا, وہاں پہ انہوں نے الزام لگایا کہ پاکستان جو ہے اس سر کریک کے مغرب میں کچھ ایسی بلڈنگز بنا رہا ہے جن کا مقصد لگ رہا ہے کہ وہ پورا سر کریک کو ہتھیانا چاہ رہا ہے. اس کے لیے اس نے کہا کہ اگر ایسی کو کوشش ہوئی تو دنیا یاد رکھے. ٹھیک ہو گئی بات, اور حتیٰ کہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ نقشہ اور تاریخ بدل. اتنا سخت میں اب نظر بظاہر بھارت کی تینوں فورسز مل کر, آرمی, نیوی اور ایئر فورس, وہ نظر بظاہر اس کا جو ایریا بن رہا ہے جی کہ وہ گجرات اور راجستھان پاکستان کی سرحد کے قریب. لیکن ساتھ ہی کل جیسے ہم جو کر رہے تھے تو اس دوران آپ نے کہا کہ آپ کو بتایا گیا لائن آف کنٹرول پہ وائلیشن کے اطلاعات جو ہے وہ وائلیشن ہو. اب اس وقت یہ مجھے یہ خدشہ لاحق ہے کہ انڈیا یہ کوشش کرے گا
کہ وہ بہت اگریسو پوسچر رکھے ان ایکسرسائزز کے دوران. دیکھو ایکسرسائزز کے دوران ہی اس قسم کی پوسچرنگ ہی تو آپ کو حالات خراب کرتی ہے نا. کہ جیسے یار ہم آپریشن سندور کا بدلہ لے رہے ہیں, یہ لینے والے ہیں سر کریک, ہٹ جاؤ. اور یہ واضح کر دیں صاحب کہ سر کریک پر تمام جو ہے ایریا وہ پاکستان کے پاس ہے ابھی لینڈ بھی, اور شروع سے ہمارے پاس ہی بی ایس ایف کی اور پاکستان کی جو رینجر وہ ان کی پوسٹ. لیکن وہ الزام لگا رہے ہیں کہ ہم اب جیسے اس پورے ایریا کو لے لیں گے. اصل میں جی سارا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ یہ ایسی یوں کر کے آپ بنائے کر لیں آپ, وہ اس سے بھی بلکہ کم سی 96 کلومیٹر کا علاقہ ہے. ہوتا یہ ہے کہ آپ کا بارڈر کہاں سے ہے, وہاں سے اب آج کے زمانے میں وہ یہ ہے کہ آپ کے ایکسکلوسیو زونز بنتے ہیں, آپ کی سمندری حدود طے ہوتی. ٹھیک. اچھا, اب اس طرف انہوں نے جو بھارت کے پاس جو ان کا ایریا ہے نا, وہ ان کا سولر ہب ہے. اچھا, اس کے پاس سر کریک کے پاس کراس, ٹھیک ہے, وہ سولر ہب ہے. کیونکہ ظاہر ہے تم سمجھ رہے ہو کہ سیلا اور یہ وہاں پہ انہوں نے بڑے بڑے وہ سولر پینل لگائے ہوئے ہیں. اور اس کے بعد ان کا یہ دعویٰ ہے کہ یہاں پہ تیل اور گیس بھی ہے. خیر, میں عرض یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ باقاعدہ جو ہے ان 12 دنوں میں انڈیا یہ پوسچرنگ کرے گا کہ جیسے وہ سر کریک کو لینے والا. ٹھیک ہے جی, تاکہ ہم اشتعال میں آ کر جی. اب اگر ہمیں بالکل ویجیلنٹ پوزیشن میں رہنا ہے اس حوالے سے, تو ظاہر ہے کہ ان کا یہ خیال ہوگا, ان کی یہ اسیسمنٹ ہوگی کہ وہ کیونکہ پاکستان کی ساری توجہ جو ہے وہ لائن آف کنٹرول وہ ہوگی سر کریک پہ. اچھا, ہاں ٹھیک ہے, کہ سر اور وہ لائن آف کنٹرول پہ آ رہے ہوں گے, اور وہ لائن آف کنٹرول کی طرف سے جیسے کل رات کاروائی ڈالنے کی اس طرح کا کوئی. ٹھیک ہے نا. لیکن ساتھ ہی یہ ہوگا کہ ان کے پاس اپنے ایسٹس یا ٹائم جو ہے وہ سپیئر کرنے کے لیے کہ اگر افغانستان میں کوئی کاروائی کرنا چاہتے ہیں پاکستان کی اٹینشن اس طرف ہوگی, تو پاکستان کی. تو یہ ایک مثلا باقاعدہ ایک اسٹریٹجک الائنس کے طور پر مل کے ایک چلاکی کی گیم کھیلنا چاہتے ہیں, گیم کھیلی جا رہی ہے, جس کا آئی ڈونٹ نو کہ بائے استنبول ٹاکس سر کریک ایشو ہے تو نہیں نا نصر صاحب, ٹیکنیکلی نہیں ہے نا, یعنی انریزالوڈ تو ہے نا, انریزالوڈ تو ہم نے ہمارے پاس تو وہ ایکچوئل جو بابو سارے کا سارا نہیں, ہمارے پاس یس جو 1914 والا نہیں 1914 میں یار دیکھو وہ انگریزوں نے جو بھی مسئلہ حل کیا ہے کوئی نہ کوئی گن ڈال کے گئے نا. کشمیر کا مسئلہ, یہ ریڈ کلف ایوارڈ, اسی طرح اب یہ اس کی کہانی میں جاؤں, یہ 1908 میں لڑائی ہوئی تھی, 1914 میں جا کے سندھ کے ساتھ جھگڑا ہوا اور یہ وہ فلڈ مارک. لیکن اصل بات یہ ہے کہ زیادہ حصہ ابھی تک ہمارے پاس ہے, اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہماری سمندری حدود کا تعین جو ہے وہ پوری اس کریک کے حوالے سے کیا جائے. ساری کریکس کو شامل کی جائے, جو گجرات والی سائڈ میں اس کو بھی لے آؤ تاکہ اس کے حوالے سے ہمارا سمندری حدود کا تعین ہو اور ہماری وہ ہو. چلیں, ویری رائٹ جی, ایک بریک. ویلکم بیک. نو صاحب, ایک تو یہ مذاکرات افغانستان اور پاکستان کے نہ شروع ہوتے ہیں نہ ختم ہوتے ہیں, نہ کسی نتیجے پہ پہنچتے ہیں, تو بڑی بڑی جو خبریں ہیں جو دنیا کے منظر نامے پہ چھائی ہوتی ہیں تو پھر ہم سے لیفٹ رائٹ ہو جاتی ہے. لیکن ایک بہت بڑی خبر, آپ کے یار غار ٹرمپ صاحب جہاں بھی جاتے ہیں دیکھیں نا, 2 ہی خبریں ہیں, ایک اڈیالہ اور ایک ٹرمپ. تو ٹرمپ صاحب کی ملاقات, پہلی ملاقات ہوئی ہے چینی صدر کے ساتھ, اور یہ پہلی ملاقات تھی ان کی صدر بننے کے بعد, اور شاید 2019 کے بعد, کیونکہ یہ پہلی ملاقات ہے. اس ملاقات کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ سارے مسئلے حل؟ اس ملاقات کا نتیجہ تو نہیں, سب سے پہلا جو پیغام آپ کی جو پیغام جاتا ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو محاورے ہوتے ہیں نا کسی بھی زبان میں, یہ صدیوں کے نسلوں کے تجربوں کے بعد بنتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جتے کار دھانے اسے کملے بھی سے آنے. امریکہ دندناتا پھر رہا تھا نا ہر ایک کے اوپر, ٹرمپ صاحب کے, اتنے پیسے لگاؤ, ابھی جیسے ساؤتھ کوریا اتنے لگائے گا, جاپان انہوں نے کہا ہے کہ تجھے نہیں کروڑ لاؤ گے. ٹھیک ہے. اب اس نے جب چین کو کہا کہ میں تمہارے اوپر وہ لگا رہا ہوں, اور انہوں نے کہا جی بسم اللہ, انہوں نے کہا جی بسم اللہ. لیکن اب یہ ہے کہ ہمارے یہاں سے نایاب معدنیات جو ہیں وہ آپ یہاں پر, اب
یہ جو ریئر ارتھ یا نایاب معدنیات کہتے ہیں نا، آپ آج کے زمانے میں ان کے بغیر نہ میزائل بنا سکتے ہیں، سر یہ موبائل تک نہیں نہ بن سکتا. موبائل یہ نہیں، موبائل اور کمپیوٹر وغیرہ تو چھوڑو نا، میں تو کہہ رہا ہوں کہ اب میزائل بھی نہیں آپ بنا سکتے. ٹھیک، تو انہوں نے کہا جی آئیے بسم اللہ کیجیے. تو نتیجہ یہ کہ پہلی مرتبہ جب سے ٹرمپ نے ٹیک اوور کیا ہے، اس کو جھکنا پڑا. ٹرمپ کو کیوں جھکنا پڑا؟ یہ جھکنا پڑا کہ اس نے کہا کہ ٹھیک ہے جی لگاؤ. نہیں انہوں نے کیا مائی گریٹ فرینڈ وہ اولڈ فرینڈ. سر وہ تو خیر وہ تو ہر ایک کو کہہ دیتا ہے مائی گریٹ فرینڈ. دیکھو بنیادی طور پر 57% انہوں نے ٹیرف لگایا تھا نا، ہاں تو 10% تو ویسے کم کر دیا، اب وہ 47 ہو گیا. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد یہ تھا کہ جی سویابین جی خریدیں، سوائے ایک چیز کے کہ اس نے بڑی تعریف کی، یہ بھی کہا. لیکن چینی صدر نے سب سے پہلی بات میں جو تمہیں یہاں پہ ہمارے باڈی لینگویج کے بڑے ایکسپرٹ بنتے ہیں نا، امریکی صدر کھڑا ہوا تھا، چینی صدر آیا تصویر اتروانے کے لیے، اور تمہیں پتہ ہے کہ اس کی بائیں جانب کھڑا ہوا جو ہماری نظر میں اس کے دائیں ہاتھ کھڑا تھا. اگر وہ تصویر دیکھو، عام طور پر یہ ہوسٹ ہوتا ہے نا جو ایونٹ کا سفارتی، تو جو مہمان جو یعنی میزبان ہوتا ہے وہ بائیں جانب کھڑا ہو، وہ یعنی ادھر کھڑا ہوتا ہے جہاں وہ چینی صدر کہتے ہیں، یعنی کہ ٹرمپ ان کا انتظار کر رہا ہے. نمبر 2 پہ ٹرمپ موصوف کو گاڑی تک چھوڑنے آیا ہے اور وہاں سے اکیلا بھی نکلا اپنے یعنی کہ وہ لاؤ لشکر کے بغیر. ٹھیک ہے نا. تو اور اپنی تقریر کے اندر جو افتتاحی کلمات جو ہونے گئے ہیں اس میں انہوں نے کہا کہ یار آپ کو خواہ لڑنے کی کیا ضرورت ہے، اگر تم واقعی امریکہ کو گریٹ بنانا چاہتے ہو سلمان جی تو ساڑھے بغیر نہیں مان سکتے، سو یو ہیو ٹو. اور باقی ہم دونوں کا جو نظام ہے اس میں ہمارے درمیان جو ہے وہ فرکشن بھی ہوں گی، کبھی کبھی جھگڑے بھی ہوں گے، تنازع بھی ہوں گے، لیکن اس کو ایگو کا مسئلہ کیا بنانا. باقی یہ کہ انہوں نے کوئی موصوف کو گریٹ شریٹ نہیں کہا. انہوں نے کہا آپ کوشش کرتے ہو کہ بھائی ایشوز ریزالو کرواؤ، جیسے تھائی لینڈ اور کمبوڈیا کی، ویسے اس میں ہم بھی کر رہے ہیں. بائی دا وے اس میں وہ انہوں نے کہا یعنی ہم چین بھی تھائی لینڈ اور کمبوڈیا، یعنی تم اکیلے نہیں ہو، ہم بھی ساتھ ہیں. اور سوری کمبوڈیا اور ویتنام کا. سیکنڈلی یہ کہ روس یوکرین انہوں نے کہا ہاں کریں گے. اب ایک طرف اس کا کیا عالم ہے، شور مچاتے ہیں کہ جی روس سے جو تیل خریدتا ہے وہ یوکرین کی وار کو فائنانس کر رہا ہے. موصوف سے پوچھا گیا کہ جی وہ چین جو ہے وہ جو روس سے تیل خریدتا ہے وہ زیر بحث، مگر نہیں وہ تو ہے نہیں. اچھا نہیں، اس پہ وہ اس نے کلیئرٹی دے چکا کہیں کہ وہ یہ کہتا ہے کہ جو انڈیا تیل لیتا ہے، اور یہ آپ بھی رپورٹ کر چکے ہیں، اس میں وہ اپنا مارکا لگا کے یورپ کو بھیج دیتا ہے. خیر وہ تو وہ چین کی اپنی کھپت ہے، بس ایسے کہنے کی باتیں ہیں نا. اچھا دوسری بات یہ ہے کہ جو اپنا اس ملاقات کے بعد اس کے بعد نہیں جو سب سے اہم بات وہ ختم ہو گئی. یار سنو نا، اس کے بعد سب سے اہم بات یہ کہ تائیوان کہ امریکہ شور میں چاہتا رہتا نا کہ چین کسی وقت ہڑپ کر لے گا جی، حالانکہ وہ چینی کا حصہ ہے نا مین لینڈ کا، ان سے الگ ہو کے بنا ہوا ہے، تو کیا ہے. اس نے کہا نہیں وہ بھی زیر بحث نہیں آیا. اچھا لیکن اس میں ایک خبر جو ہے ایسی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے آج جو اس ملاقات میں نہیں ہوئی ہے، یعنی اٹ ہیز نتھنگ ٹو ڈو ود امریکن چائنیز پریزیڈنٹ، لیکن آج وہ ہمارے لیے امپورٹنٹ ہے. پاکستان کے جو افغانستان کے ساتھ جو ابھی تناؤ ہے، تناؤ کے اس عالم میں افغانستان اور چوڑا ہو جائے گا اور بھارت بھی ہو جائے گا. انہوں نے کہا تھا کہ جی چابہار جو بنانا چاہ رہے ہیں نا ایز این الٹرنیٹو پورٹ فار افغانستان، اس کے لیے حال ہی میں ٹرمپ نے کہا تھا کہ جی پابندی، ہاں ٹھیک ہے نا، ان کمپنیوں کو وہ انڈیا کو ویور دیا ہے 6 مہینے تک، یعنی آپ 6 مہینے جو ہے وہ لگا لیں. مطلب یہ کہ ایک ونڈو کھلی رکھی ہے ٹو پریشرائز چائنا، ناٹ اونلی چائنا، اب بھی اس میں شامل ہے. یہ کیا بات ہے، ہماری تو دوستی ہم کہہ دیں گے اور بند کر. کیوں سوچ کسی کا نہیں ہے وہ تو خیر. اب میں کیا آپ کو بتاؤں، یہ یعنی وقت کی بات نہیں، ہم کہہ سکتے ہیں کہ اب چابہار کا جو ہے اسکوپ وہ چینج ہو چکا ہے. اب افغانستان ہم پہ وایا چابہار کا اور ایران والے راستے سے وہ جو ہماری طرف سے ایک پریشر بننا تھا وہ ختم ہو جائے گا اس سے.
चाबहार ओपन है, उसके लिए तो अफगानिस्तान को रस्ते बहरी नहीं रस्ते तो के क्या उसमें ट्रम्प को क्या इंटरेस्ट है क्या आपका? हम कह तो सकते हैं ना कि यार तुम्हारी तारीफें करते हो, ना करना, अगले 4-5 मौकों पे मेरी तारीफें मत करना, मेरा ये काम कर दो। आराम ऐसे नहीं होता। नहीं, हम कुछ ना कुछ तो ये करेंगे। बातें इतनी सादा नहीं है मेरे प्यारे भाई, ये बातें इतनी सादा नहीं होती। हर लेकिन हम आदमी, भी सादा मैंने नहीं है, आपको हम भी तारीफों से काम नहीं चलवाएंगे, हमने भी कुछ ना कुछ करवा लेना है ट्रम्प से, ये क्या मसला कोई ना कोई बड़ा काम, क्या? मतलब कुछ भी हो सकता है, एक बड़ी इन्वेस्टमेंट, अफगानिस्तान पे प्रेशर, हिंदुस्तान पे प्रेशर, चाबहार पे पाबंदी। वो चाहता है कि अफगानिस्तान में कियोस रहे। नहीं, उसके लिए हम हमें इस्तेमाल करें फिर। क्यों? तो उसको तो ये अभी सूट कर रहा है। कभी अगर पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान इस तरह मामलात रहेंगे टेंशन के, ये अमेरिका को सूट करते हैं। यस, कियोस तो अमेरिका को सूट करता है। क्या हो गया आपको? अफगानिस्तान लग क्या, मेरे वास्ते तो प्रॉब्लम है ना। वो आपके लिए होगा ना, तो न्यूयॉर्क बैठे हुए बंदे के लिए तो नहीं है ना। अब मैं आपका दोस्त हूँ ना, अगर मैं किसने परेशान- कहा मैं तेरे नाल मैं कि बचपन में कीड़ी काड़ा खेलना सा? ओ यार, मैं हर मौके पे तारीफ हुई है मेरी। तो होने दो, मैं वो तो मैं इसलिए करता हूँ कि सर यानी मोदी ठीक नहीं हो रहा। क्या हो गया आप? जिस दिन मोदी सेट हो गया तारीफें बंद। तुम देख नहीं रहे हो किस तरह यही शख्स जो नजर बज़ाहिर इसलिए आए हैं कि चीन को बिल्कुल दीवार से लगा देना है, ठीक? एक और भी पहलू है ना नुसरत साहब, हाँ। अगर चीन के मामलात अमेरिका के साथ ठीक हो गए हाँ। फिर इंडिया की जरूरत ही नहीं। ग्रेटर गेम के बारे में सोचे ना। ओहो, अच्छा। देखिए, हमारी तारीफें ऐसे नहीं हो रही। मेरा ख्याल है हमारी तारीफों के पीछे बहुत बड़ा काम जो है अपने आप गलत फहमी में देखो। यही जो बात जो है, चीन हमारा इतना पुराना दोस्त है और हम चीन ने कोई लाफसनी की है, कोई बड़क लगाई है, कोई लफ्ज भी बोला है, इतने धीमे अंदाज में चीनी सदर ने बात सर की उसका है। मिजाज ही ऐसा है ना। हमारा कौमी मिजाज ही ऐसा है। चंगा ना, बड़ा दिल बशीरा यही ना बात, ये नहीं होता। ये होता है कि आप सर झुका के अपने आप को पहले, मतलब अभी तक आपने भाई तारीफों के अलावा क्या करवाया है? कितनी इन्वेस्टमेंट आई है? नहीं, कम से कम इस बात को आप देखें ना, आप जो मर्जी कर लें, आपके पास कोई लफ्ज नहीं है या आर्गुमेंट नहीं है। ट्रंप ने अपने इस दौरे सदारत में उसने एटमी जंग रुकवाई है। आई एम गिविंग हिम द क्रेडिट और फॉर उसके अलावा भी देखें, या तो इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान जंग यकीनन। ट्रंप ने 2 लोगों की तारीफ की है इस पूरे करियर में, एक अपनी बीवी की और एक पाकिस्तान, तीसरे किसी की तारीफ नहीं की। लोगों को और मुल्कों से क्यों कर? अरे भाई पता चलो, मतलब नहीं, वो ऐसी बात नहीं है। मैं तुम्हें दोबारा कह रहा हूँ, हमें समझने की जरूरत ये तो एक है। कॉमन जुमला ना उसका, इट्स अ ग्रेट माय ग्रेट फ्रेंड ओल्ड फ्रेंड। हम अगर सर झुका के जब तक हम अपने लिए कोई ना कोई ग्रोथ का, कोई सरमायाकारी का, कोई रौनक वाशी का कोई बंदोबस्त नहीं इसी में सवाल सोचेंगे। पूछ लेता हूँ, मैंने जो किताब, आपने वो तारीख अपनी आंखों से देखी है, मैंने जो कॉलम और तारीख पढ़ी है, वो लिखते हैं जी फलां साल, आधा मिनट दे दो, फलां साल में हमारे पास मौका था, हम अमेरिका से फायदा नहीं उठा सके, फलां दफा एक मौका था अमेरिका से फायदा लेने का, लेकिन हम नहीं उठा सके। क्या जो आजकल हमारी यारी है, अगर 10 साल बाद हम ये लिखेंगे कि 2025 में बड़ा अच्छे ताल्लुकात थे हमारे, लेकिन हम फायदा नहीं उठा सके, क्या आप समझते हैं फिर एक लिखा जाए? It's too early to tell। भाई एक खाना बात है इस वक्त बात कर। चले, हो सकता है हम कुछ लेकिन ये कि मैं बहरहाल ट्रंप पे एतबार नहीं कर। चले एक ब्रेक। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। नो साहब, कराची में सबसे बड़ा मसला ट्रैफिक का है, आपने भी कई दफ़ा इसका इजहार किया। तो ट्रैफिक को रेगुलेट करने के लिए और मसले को हल करने के लिए चलान का सिलसिला शुरू किया गया कि ई चलान के कोई बच न सके और ट्रैफिक रूल्स को वायलेट कर रहा है तो पकड़ा जाए। तो उस हवाले से हैरान कुन तौर पर जो तादाद है चालान की वो करोड़ों में चली गई है। तो मेरे साथ हमारे कराची के रिपोर्टर हैं फहद कमर साहब। फहद भाई बहुत शुक्रिया, मुझे ये बताइएगा कि ई चालान शुरू क्यों हुआ, ये इम्प्लीमेंट कैसे हो रहा है, रोजाना की बुनियाद पे कितने चालान हो रहे हैं और चालान की वजह क्या बन रही है ज्यादातर?
जी बिल्कुल नुसरत साहब, 28 अक्टूबर से जो है वो कराची में ई चालान का सिस्टम जो है वो नाफिज कर दिया गया है। अगर इसका बैकग्राउंड देखें तो कराची में जो है वो ट्रैफिक पुलिस एहलकार जो है वो सड़कों पे खड़े होते थे, जगह जगह रिश्वत जो है उनसे तलब की जाती थी, पुलिस एहलकारों को जो है वो शदीद तनकीद का निशाना बनाया गया था। उसके बाद जो है वो ट्रैफिक पुलिस की जानिब से ई चालान का सिस्टम जो है वो नाफिज कर दिया गया है। पहले ही रोज में जो है वो 6 घंटे के अंदर जो है वो 2000 से जायद जो है वो चालान किए गए थे। उसके बाद जो मजमूई तौर पर 3 दिन के अंदर जो है वो तादाद 12,900 से जायद जो है वो चालान किए गए। इनकी रकम जो है वो करोड़ों में बनती है। इसके अंदर सरकारी अफसरान जो हैं वो पुलिस एहलकार है, उनके भी जो है वो गाड़ियों की चालान किए गए हैं सीट बेल्ट ना लगाने के ऊपर। आज भी जो है वो सीएम हाउस और सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के अफसरान के खिलाफ जो है वो ये चालान देखने में आए हैं। शहरियों की जानिब से जो है वो शदीद तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। उनकी जानिब से ये कहा जा रहा है कि कराची में इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो शहरियों को दिया नहीं गया, और दूसरी जानिब जो है वो 5,000 से लेके 1 लाख रुपए तक जो है वो चालान किए जा रहे हैं। जरा ये वाजे कीजिएगा जो है मुख्तलिफ सियासी ये वाजे कीजिएगा, 2 बातें आपने की हैं। एक तो शहरी जो एहतजाज कर रहे हैं इस बात पे वो किस वजह से कर रहे हैं, क्योंकि तो शहरियों का मुतालबा था कि सिफारिशों पे छोड़ देते हैं और गैर जरूरी लोगों को पकड़ लेते हैं, ट्रैफिक का फ्लो नहीं है, तो वो ये एतराज क्यों उठा रहे हैं। दूसरा, चालान 5,000 से लेके लाखों तक, ये बात नहीं समझ आई मुझे। जी बिल्कुल नुसरत साहब, शहरियों का ये कहना है कि एक शाहराह के ऊपर हर 10 मीटर के ऊपर जो है वो एक खड्डा है। अगर वो अपनी लाइन तब्दील करते हैं तो कैमरे की आंख उनको देखती है, उनका चालान हो जाता है। अगर दूसरी जानिब देखा जाए तो शहर की मुख्तलिफ शाहराहें जो खोदी गई हैं, डीआईजी ट्रैफिक की जानिब से दावा किया गया है कि शहर के 35% हिस्से के ऊपर जो है वो हमने कैमरे नस्ब कर दिए गए हैं, जिसमें से अहम शाहराहें हैं जो है उनके ऊपर गड़े मौजूद हैं। तो शहरी ये मुतालबा करते हैं कि पहले इंफ्रास्ट्रक्चर तो दिया जाए, उसके बाद जो है वो यूरोप जैसे चालान किए जाएं। 5,000 रुपए का जो चालान है वो स्टार्टिंग हेलमेट ना पहनने के ऊपर किया जा रहा है। इसी तरीके से सीट बेल्ट ना लगाने के ऊपर, रॉन्ग साइड पार्किंग, रॉन्ग साइड आने के ऊपर जो है वो चालान किया जा रहा है। अगर आपने 6 महीने तक चालान नहीं जमा किया गया तो आपका लाइसेंस मंसूख कर दिया जाएगा। 1 साल तक अगर चालान नहीं पे किया गया तो आपका शनाख्ती कार्ड ब्लॉक कर दिया जाएगा। इसी हवाले से मरकजी मुस्लिम लीग ने आज सिंध हाई कोर्ट के अंदर पटिशन दायर की है। उनका कहना है कि मुल्क एक है, कानून एक है और मजहब एक है, लेकिन उसके बावजूद जो है पंजाब में 200 रुपए का चालान है और कराची में जो है वो 5,000 रुपए का चालान किया जा रहा है। ये किसके तहत किया जा रहा है? कोई एक कानून बनाया जाए कि पूरे मुल्क में जो है वो एक ही कानून नाफिज किया जाए। तो शहरी जो है वो इसी बात से जो है वो नाला दिखाई दे रहे हैं। अच्छा, शहरी को एक और भी मुतालबा है कि अगर सरकारी अफसरान की गाड़ियों का चालान हो रहा है तो वो सरकार पे करेगी या जो उसमें मौजूद अफसर हैं वो अपनी जेब से पे करेगा। अगर सरकार पे करेगी इस चालान को तो वो भी आवाम की टैक्स के पैसों से जो है वो जमा किया जाएगा। सरकारी अफसर अगर कोई जमा करेगा तो वो भी जो तनख्वाह ले रहा है वो भी आवाम के टैक्स के पैसों से जो है वो तनख्वाह ले रहा है। तो वो एट दी एंड जो है वो आवाम की जेब से ही पैसे निकल के जो हुकूमत के पास जा रहे हैं। तो ओवरऑल आप ये कह रहे हैं कि ई चालान फायदा देने की बजाय वहां पे मसाइल खड़ा कर रहा है। बिल्कुल, क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो मौजूद नहीं है जगह जगह। अभी मेरे अकब में आप देख सकते हैं ये ट्रैफिक सिग्नल मेन शहीद मिलर रोड का ट्रैफिक है। यहाँ कोई जेबर क्रॉस जो है वो लाइन वो नहीं है, ना ही यहाँ पे कोई कैमरे लगाए गए हैं। लोग रॉन्ग साइड आ रहे हैं, सारी अच्छा फहद, लेकिन यहाँ पे अवाम के इन्हीं एतराजात को सामने रखते हुए वजीर आला सिंध ने किसी रिलीफ का ऐलान भी किया, तो वो क्या रिलीफ है? मुस्ताद साहब, बिल्कुल जो वज़रा हैं, जो सिंध हुकूमत के नुमाइंदे हैं, उनकी जानिब से ये कहा जा रहा है कि चाहे फूड डिलीवरी बॉय हो या कोई सरकारी अफसर हो, जो खिलाफ वर्जी करेगा उसको चालान जो है वो जमा कराना पड़ेगा। एमकेएम की जानिब से तहरीक इल्तवा जो है वो सिंध असेंबली में जमा कराई गई है। जमात इस्लामी की जानिब से जो है वो करारदाद जमा कराई गई है। अब जो है ये ज़ेरे बहस होगी। उस टाइम तक जो है वो शहरियों की जानिब से जो है उनकी जेबों से करोड़ों रुपए जो है वो सिंध हुकूमत जो है वो जमा कर चुकी होगी, लेकिन अब तक उनको कोई रिलीफ तो फराहम नहीं किया जा रहा है। वेरी राइट, बहुत शुक्रिया फहद साहब। एक तो इंफ्रास्ट्रक्चर बुनियादी मसला। अगर बात सुनो मेरी, इंफ्रास्ट्रक्चर के आप कहीं ना कहीं तो शुरू होना है ना। एक तरफ ये कि अगर पुलिस सड़क पे खड़ी है तो जी वो जगह जगह नाके लगा के तो खामखा की रिश्वत। आपको पता है कि सिंध ट्रैफिक पुलिस कराची का एक टारगेट होता है कि आपने 10 चालान करने रोज के, वो नहीं होता था पूरा। अब देखें हजारों हो रहे हैं। अब नहीं हो रहा ना, अब तो हजारों चालान हो रहे हैं। तो अब वो ये है कि अब जैसे वो फहद बात कर रहे थे कि लोग कह रहे हैं मुसीबत ये है कि पूरे मुल्क में एक जैसा होना चाहिए। मैं नाम निहाद जी पढ़ा लिखा आदमी हूँ, किसी और की क्या बात करूँ। मेरा लाइसेंस जो है वो कब का एक्सपायर हुआ। बनवा लिया आपने? नहीं बनवाया क्यों?
اس لیے کہ جب انہوں نے یہ بھی شروع کیا کہ بھی اگر لائسنس نہیں ہوگا تو اتنے ویسے حالانکہ میں گاڑی یعنی اب چلاتا نہیں ہوں بیکاز میرے کوئی ایشوز ہیں، ٹھیک ہے نا، لیکن اس کے باوجود کوئی نہ کوئی ایمرجنسی ہو جاتی تو میں نے بنوایا یا نہیں بنوایا، نہ اپنے ہاتھ پڑھا لکھا، دوسروں کو اوروں کو نصیحت، خود میاں فضیحت. لیٹ بنوایا تو یہ کہ شہریوں کا بھی یہی ہوتا ہے نا کہ جی ارے صاحب یہ دیکھیے بات سنے میری، 5,000 کی رقم شاید موٹر سائیکل والے کے لیے بہت زیادہ ہے، زیادہ نہیں، بہت زیادہ. ایک غریب آدمی کے لیے وہ اس کے اس حوالے سے سوچنا چاہیے. اس کے بعد موٹر سائیکل ہے وہ 5,000 کا چلان کا ہی دے دے گا. 5,000 کا بیچارہ وہ کیسے وہ گزارا کرے؟ تو یہ زیادتی کی بات ہے. خاص طور پر اب بہت سارے بچے یہ ان اپنی موٹر سائیکلوں کو بائکیا کے لیے، فوڈ ڈلیوری کے لیے یوز کرتے ہیں. سر دنیا بھر میں ایک رول بھی ہوتا ہے، اس لیے دیکھیں نا، آپ نے سیف سٹی بنانا ہے یا کیمروں پہ مانیٹرنگ کرنی ہے نا، تو کچھ سڑکوں کو لگایا جاتا ہے تاکہ لوگ نصر صاحب یوز ٹو ہوں. یہ نہیں کہ آپ نے پورے آدھے شہر پہ اٹھا کے لگا دیا کہ اب سارے لوگ پریشان. چلو بہرحال مطلب دس از آپ کو آہستہ آہستہ اس کو امپلیمنٹ کرنا ہے نا تاکہ لوگ اس کے عادی ہو جائیں. بھی بابو ریفارم نہیں ہو سکتی، ایک ہی دن میں نہیں ہو اب سکتا. ہمیں کتنی ایک ہی دن میں نہیں ہو سکتا. اچھا کتنی تکلیف ہوئی تھی، بلبلا رہے تھے نا ہم اسلام آباد کے ہاں، لوگ، یہ کیا مصیبت ہے. ہاں ہاں اس میں تو آخر بنوائے نا لوگوں نے. پھر ہاں بنوائے لیکن ٹھیک ہے، مطلب ریفارمز کے لیے آپ کو لوگوں کا اس کا عادی بھی کرنا ہوتا ہے. اپنا خیال رکھیے گا ناظرین. سوموار کو ملاقات ہوتی ہے، اب نتیجہ کیا نکلے گا ان مذاکرات کا، ہوتے بھی ہیں یا نہیں ہوتے، تو سوموار کو اپڈیٹ کریں گے آپ کو. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.